اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین کرام، السلام علیکم. آپ سبھی مومنین کو جشن نور کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے سلسلے سے ایک مطلع چند شان حضرت فرمائے، پھر کیا پوچھنا امام کے حسن و جمال کا، ہے کیا پوچھنا امام کے حسن و جمال کا، پیکا ہے جس کے سامنے چہرہ ہلال کا، پیکا ہے جس کے سامنے چہرہ ہلال کا، مہر و مہون جوم بھی شرما کے رہ گئے، شرما کے رہ گئے، دیدار کرنے نکل جو نرجس کے لال کا، دنیا میرے امام کو ظاہر نرجس کا لال آج بھی ویسے ہی ہے جوان، نرجس کا لال آج بھی ویسے ہی ہے جوان، جیسے پہچان گا وہی، اپنے امام وقت کو پہچان گا وہی، ہوگا جو اس جہاں میں حسینی خیال کا، دل کو چمن بنا دیا اے وارث حسین، دل کو چمن بنا دیا اے وارث حسین، تیری ولایت
کیا ہے کمال کا تیری ولا نے کام کیا ہے کمال کا مولا تیرے فقیروں کی دولت کو دیکھ کر فرمانے آشور عرش والے بھی آتے ہیں وجد میں آشور عرش والے بھی آتے ہیں وجد میں سنتے کیا پوچھنا امام کے حسن و جمال کا صلوات پر محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد